الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم سنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعزوا عليها بالنواجذ، إياكم ومحدثات الأمور، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. برادران اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ترتیب سے بیان ہو رہا ہے. آج کا درس جو ہے وہ عظمت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے، اور حضرت علی بھی سابقون میں ہیں. سابقون مانا پہلے اسلام لانے والے، تو سب سے پہلے اسلام لانے والی عورتوں میں سیدہ خدیجہ ہیں، اور جوانوں میں سیدنا ابی بکر ہیں،
اور غلاموں میں زید ابن حارثہ ہیں اور بچوں میں حضرت علی ہیں رضوان اللہ علیہم اجمعین. اسی کو اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ والسابقون الاولون, سبقت کرنے والے, سب سے پہلے حضور پہ اسلام لانے والے. ان کی تین قسموں کا ذکر ہے قرآن میں, من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان. مہاجرین جو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ گئے, اور انصار سے مراد یہ ہے کہ جو مدینہ کے رہنے والے تھے جنہوں نے مہاجرین کو سینے سے لگایا. والذین اتبعوهم سے مراد یہ ہے کہ جو ان کی اتباع کرنے والے ہیں لیکن اخلاص کے ساتھ. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی عظیم بات فرمائی ہے, پوری توجہ سے اس کو محفوظ رکھیں. انہوں نے فرمایا کہ جب قرآن نے تین جماعتیں کر دی ہیں, پہلی جماعت تو مہاجرین ہے, وہ ہم بن نہیں سکتے, وہ تو وہی لوگ مہاجر تھے نا جو مکے سے مدینے گئے. دوسری جماعت انصار ہے, مدینے والے, وہ بھی ہم نہیں بن سکتے. تو باقی صرف ایک جماعت ہے کہ ہم ان کی پیروی کریں اخلاص کے ساتھ. اگر ہم نے ان کی پیروی نہ کی تو پھر جہنم ہے, کیونکہ جماعتیں ہی تین ہیں. اگر آپ ان سے نکل گئے تو چوتھی تو کوئی جماعت ہی نہیں ہے نا. تو اس لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کا نام علی ہے اور آپ کا لقب جو ہے وہ حیدر ہے, اور آپ کی کنیت جو ہے وہ ابو تراب بھی ہے اور ابو الحسن بھی ہے. اور حضرت علی ابن ابی طالب, ابی طالب کے بیٹے ہیں. ابی طالب کا نام عبد العزیٰ ہے, وہ حضور کے چچا بھی ہیں لیکن اسلام نہ لیا ہے. حضور پاک نے بہت کوشش کی اس کے اسلام لانے کے لیے, لیکن جب اللہ نہ چاہے, ہدایت دینا اللہ کا کام ہے, وہ اسلام نہیں لے آئے. لیکن حضور کی خدمت ہمیشہ کرتے رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خوشی سے حضرت علی کو اپنے پاس لے لیا کہ بھی اس کی میں پرورش کروں گا. اور جعفر جو ہیں ان کو حضرت عباس نے لے لیا. حضرت علی چھوٹے تھے, بچے تھے, یعنی وہ دیکھتے بھی حضور کوئی ایسے کھڑے ہوتے ہیں, پھر رکوع میں جاتے ہیں, پھر سجدے میں جاتے ہیں, اس کے بعد بیٹھ کے پڑھتے رہتے ہیں, پھر دعا مانگتے ہیں بڑی لمبی لمبی. اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کیا کرتے ہیں. ایک دن اس نے کہا کہ حضور یہ کیا کرتے ہیں آپ؟ نے کہا اللہ کے بندے, تم ابھی بچے ہو, یہ دین اسلام کے فرائض ہیں, اللہ نے ہم پہ فرض کیا ہے. میں نے کہا جی پھر مجھ پہ فرض کیوں نہیں کیا, مجھے بھی آپ کلمہ پڑھا دیں, میں بھی ایسے کیا کروں گا جیسے آپ کرتے ہیں. حضور پاک نے اس کو کلمہ پڑھا دیا, اس نے بچپن میں کلمہ پڑھ لیا. تو وہ بچپن میں اسلام لانے والوں میں ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت اتری وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, میرے محبوب اپنے رشتہ داروں کو پہلے ڈرائیں اللہ کے عذاب سے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو ڈرایا. اور ایک دفعہ آپ نے اپنے عزیزوں کو, رشتہ داروں کو اپنے گھر میں کھانے کی دعوت دی. تمام دعوت کے امور میں کام کرنے والوں میں حضرت علی صاحب تھے. جب کھانا کھا لیا
حضور نے دعوت اسلام دی، انہوں نے کہا جی اسی لیے آپ نے ہمیں بلایا تھا کہ کھانا کھلا کے ہمیں کہو کلمہ پڑھو، ہم تو نہیں پڑھتے. انہوں نے کہا پڑھو تمہاری مرضی ہے، میرا کام ہے دعوت دینا. اور کہا میرا ساتھ دو. حضرت کھڑی کھڑے انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کے ساتھ دوں گا. میں آپ چھوٹے ہیں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں چھوٹا بھی ہوں، میرے آنکھوں میں بھی تکلیف ہے، میری پنڈلیاں بھی بڑی پتلی پتلی ہیں، لیکن آپ پر میں جان دے دوں گا. تین دفعہ حضور نے کہا کہ میرے لیے کون مدد کرے گا، تین دفعہ تلی کھڑے ہوئے رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ مقام حدیبیہ پر جب یہ صلح کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے لیے آئے اور کافروں نے مجبور کر دیا، اس وقت حضرت علی ماشاءاللہ جوان ہو چکے تھے اور کاتب الوحی بھی حضرت علی تھے. اب جب باتیں طے ہو گئیں، سہیل ابن عامر ان کی طرف سے آئے، مشرکین مکہ کی طرف سے. حضور نے فرمایا کہ علی لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. انہوں نے کہا لا یا رسول اللہ. سہیل نے کہا حضور ہم کسی رحمان رحیم کو نہیں جانتے، ایسا نہ لکھیں، آپ لکھیں بھی اسم کا اللہم، اللہ کو ہم جانتے ہیں لیکن رحمان رحیم کون ہے ان کا ہمیں پتہ نہیں ہے. آپ نے فرمایا علی اسی طرح لکھو جیسے کہتا ہے. حضرت علی نے لکھ لیا بسم کا اللہم. اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ اب آگے لکھو ھذا ما قضا علیہ محمد الرسول اللہ و سہیل. انہوں نے کہا لا یا رسول اللہ یہ نہ لکھیں، اگر ہم آپ کو رسول اللہ مانتے تو عمرے سے کیوں روکتے، ہم تو آپ کو رسول اللہ نہیں مانتے، نہ اللہ کا نبی مانتے ہیں. آپ نے سلو لکھوانی ہے تو یوں لکھو کہ ھذا ما قضا محمد ابن عبداللہ، محمد رسول اللہ نہیں لکھو. حضور نے فرمایا علی ام ہو کاٹ دو. انہوں نے کہا لا ام ہو یا میں آپ کا نام نہیں کاٹ سکتا، میں رسول اللہ کو کاٹ دوں. حضور نے فرمایا ام ہو یا علی، میں کہہ رہا ہوں. انہوں نے کہا واللہ لا ام ہو یا، مجھے بھی اللہ کی قسم میں نہیں کاٹوں گا، میں اپنی گردن پہ تلوار پھرتی ہوئی دیکھ سکتا ہوں لیکن محمد مدنی کے نام پہ قلم نہیں پھیر سکتا. حضور نے فرمایا اچھا مجھے دکھاؤ. وہ کاغذ جو تھا اس نے حضور کے آگے کر دیا. حضور نے اپنی قلم لے کر اس جگہ پہ لکیر کھینچی، کہا لکھو محمد ابن عبداللہ. بہرحال شروع ہو گئی، واپس آ گئے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی محبت کا یعنی کمال ہے کہ حضور کے کہنے کے باوجود بھی اس نے حضور کا نام نہیں کاٹا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب حج پہ آئے تو آپ نے 100 اونٹ اللہ کے راستے پہ قربانی کی، اور ان میں سے 63 اونٹ جو تھے حضور نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیے، اور 37 اونٹ جو ہیں ان میں وکیل بنایا حضرت علی کو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو ذبح کیا. اسی حج کے زمانے میں کچھ لوگوں نے حضرت علی کے بارے میں حضور کے سامنے کچھ شکایات کی. حضور خاموش رہے. جب واپس مدینے کے لیے چلے تو راستے میں وہ ایک جگہ ہے غدیر خم، اس جگہ کا نام ہے. وہاں پر جب پڑاؤ ہوا قافلے کا،
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو بلایا اور آپ نے خطبہ دیا اور اس کے بعد فرمایا کہ یاد رکھو کہ من سب علی فقد سبنی، جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی، اور ساتھ یہ بھی اعلان فرمایا کہ من کنت مولاہ فعلی مولا، میں جس کا سردار اور محبوب ہوں علی بھی اس کا سردار اور محبوب ہے. مولا کا معنی محبوب ہے، مولا کا معنی خدا نہیں، جیسے شیعہ کہتے ہیں مولا علی مشکل کشا. تو اگر مولا کا معنی خدا کریں تو پھر حضرت علی بھی مولا ہو گئے، حضور بھی مولا ہو گئے، تو دو خدا ہو گئے. مولا کا معنی جو ہے وہاں مراد محبوب ہے، جیسے اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ مومنوں کے دوست ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ لا یبغضک یا علی منافق الا منافق ولا یحبک الا مومن، آپ کے ساتھ بغض وہی رکھے گا جو منافق ہوگا اور محبت وہ رکھے گا جو مومن ہوگا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی خوشی سے اٹھے اور کہا کہ ہنین یا علی، علی تمہیں مبارک ہو، اصبحت ولی کل مومن و مومنت، ہر مومن مرد اور عورت کے تم اب دوست ہو اور ولی ہو. تو وہ فتنہ الحمدللہ ختم ہو گیا. حضور واپس آ گئے مدینہ منورہ میں، تو جب آیت تطہیر نازل ہوئی انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہ نے فرمایا میرے محبوب میں تیرے اہل بیت کو ہر میل سے کچیل سے گناہوں سے پاک کرتا ہوں. آیات نازل ہو گئی، بعد میں حضور پاک نے بلایا حضرت علی کو، سیدہ فاطمہ، حسن حسین اور آپ خود، اور اپنی چادر مبارک لے کے ان سب کے اوپر ڈال دی، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ اللہم ہؤلاء اہل بیتی فطہرہم، یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں ان کو بھی پاک فرمائیں. تو شیعہ حضرات نے اس حدیث کو سند بنا لیا کہ بھئی اہل بیت تو ہیں یہ پانچ جن پر حضور نے چادر ڈالی ہے. اسی لیے انہوں نے یہ اپنے قوم کو بھی اور مذہب والوں کو بھی یاد کرایا کہ لی خمسۃن اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ ابناہما والفاطمہ، کہ یہ پانچ ہیں جن سے ہم جہنم کی آگ کو بجائیں گے. انہوں نے کہا بھی جب حضور نے کہا کہ ہؤلاء اہل بیتی، حالانکہ اللہ کے بندے وہ سمجھے نہیں. صحیح حدیث میں موجود ہے کہ اسی دوران میں بی بی ام سلمہ حضور کی بی بی ہیں، وہ بھی آگے آئیں، انہوں نے کہا ایسا مجھے بھی چادر کے نیچے کر لیں. آپ نے فرمایا انت علی خیر، تم تو پہلے اہل بیت ہو قرآن پاک کے نص سے، تمہارے اوپر چادر ڈالنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو چادر تو ان پہ ڈالی جائے گی نا جن کے بارے میں قرآن نہیں کہتا، کیونکہ لفظ اہل بیت جو ہے یہ عورت کے لیے ہوتا ہے. اللہ نے حضرت لوط علیہ السلام کو حکم دیا تھا اصل بے اہلک، اہل سے مراد بیوی ہے. اسی طرح نوح علیہ السلام نے جب دعا مانگی تھی
کہ میرا بیٹا انبنی من اہلی میرے اہل سے ہے وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقِّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ آپ اس کو غرق ہونے سے بچا لیں. قَالَ يَا نُوحُ إِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ یہ تمہارے اہل سے نہیں ہے کیونکہ یہ مسلمان نہیں ہے. تو اس لیے یاد رکھیں کہ اہل بیت سے تو مراد ہی عورتیں تھیں. یہ تو اللہ پاک سے دعا مانگ کے حضور نے ان کو بھی شامل کرایا. اسی طرح یاد رکھیں کہ یہاں قرآن میں لفظ ہے نا بھائی طہرکم تطہیرا, تو ایک شیعہ کا مجتہد ان کے جو بڑے عالم ہیں نا وہ مجتہد کہلاتے ہیں, وہ آیا مجھے کہا کہ وقی صاحب وہ درس میں بیٹھتا تھا, وقی صاحب دیکھیں نا قرآن کہتا ہے طہرکم, یہ جمع مذکر کا صفہ ہے, تو یہاں میں عورتیں کیسے اہل بیت میں آ گئیں؟ عورتوں کے لیے تو جیسے باقی سرے آ رہے ہیں بس قلنا یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن, سارے نساء کے سرے ہیں. تو یہاں جو سرا ہے تطہیر کا یہ تو جمع مذکر ہے, اس میں تو پھر وہ اہل بیت کی عورتیں شامل نہیں ہو سکتی. میں نے کہا حضرت ٹھیک ہے اگر آپ اسی پہ راضی ہیں تو ہم تیار ہیں. میں کیا مطلب؟ میں نے کہا بی بی فاطمہ عورت ہے یا مرد ہے؟ کہنے لگا جی وہ تو عورت ہے. میں نے کہا ان کو نکال دو اہل بیت سے, ان کو ہم نکال دیتے ہیں. اگر عورتیں اہل بیت میں نہیں آ سکتی تو بی بی فاطمہ بھی تو نہیں آ سکتی نا پھر. تو میں نے کہا آپ نے شاید فرض صرف نحو وغیرہ کسی استاد سے نہیں پڑھی, یہ جمع تکثیر ہے, مذکر کو بھی مؤنث کو بھی دونوں کو شامل ہے. اس لیے ہمارے لیے اہل بیت حضور کا خاندان ہی اہل بیت ہے, بچے بھی اہل بیت ہیں, عورتیں بھی اہل بیت ہیں, حتیٰ کہ حضور نے فرمایا سلمان منا من اہل البیت, حضرت سلمان بھی میرے اہل بیت میں سے ہے. کہنے لگا بات تو آپ کی وزن ہے لیکن میں انشاءاللہ وہاں جانے کے بعد اپنے علماء سے بھی پوچھوں گا اور کچھ کتابیں بھی دیکھوں گا, پھر اگلے سال حج پہ آیا تو پھر آپ سے بات کروں گا. میں نے کہا ٹھیک ہے چلا گیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی اتنے پیارے تھے, ایک دفعہ غزوے پر گئے تو کئی دن لگ گئے خبر نہیں آئی بھی کیا ہوا. حضور پاک نے دعا مانگی اللہم لا تمتنی حتی ترینی, یا اللہ مجھے موت نہ دینا جب تک میں علی کو نہ دیکھوں. اس کے بعد ایک دو دن کے بعد علی آ گئے. اسی طرح کوئی آدمی حضور کے لیے کوئی خاص پرندہ جو تھا وہ بھون کے لے آیا کھانے کے لیے, جب کا پوچھا بھی کیا ہے, انہوں نے کہا حضرت یہ بڑا قیمتی پرندہ ہے اور اس کو ہم بڑے شوق سے شکار کرتے ہیں اور پھر کھاتے ہیں. حضور پاک نے دعا مانگی اللہم اعطنی احب الی و الیک الذی تاکل مئی, آپ اس آدمی کو بھیجیں جو آپ کو بھی محبوب ہو مجھے بھی محبوب میرے ساتھ کھائے. تھوڑی دیر گزری حضرت علی آ گئے تو حضرت علی نے ساتھ بیٹھ کے کھایا. یہ نعمت بھی حضرت علی کو ملی. جنگ خیبر کے موقع پر یاد رکھیں کہ خیبر میں کئی قلعے تھے, ایک نہیں تھا, صرف ایک بڑا قلعہ ہے جو قلعہ کموس جو تھا مرحب کا وہ نہیں فتح ہو رہا تھا, باقی سارے قلعے صحابہ نے فتح کر لیے. حضور پاک نے عشاء کی نماز کے بعد اعلان کیا کہ لَآتِيَنَّ غَدًا, کہ کل میں ایسے بندے کو پرچم دوں گا یُحِبُّ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ,
جو اللہ اللہ کے رسول کو بھی محبوب ہے اور اللہ اللہ کے رسول بھی اس کو محبوب سمجھتے ہیں، اس کو میں پرچم دوں گا اور فتح اس کے ہاتھ پہ ہوگی۔ ساری رات صحابہ کو نیند نہیں آئی کہ پتہ نہیں کس کو پرچم ملتا ہے، انتظار بھی کرتے رہے، دعائیں بھی کرتے رہے۔ صبح کی نماز کے بعد حضور نے رد فرمایا، اینا علی، علی کہاں ہے؟ انہوں نے کہا حضور فی عینیہ رمد، اس کی تو آنکھوں میں تکلیف ہے، وہ تو بیچارہ نیچے بیٹھ دیکھ بھی نہیں سکتا، خیمے میں بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے۔ حضور نے فرمایا تو نہیں علی، لے کے آؤ حضرت علی کو۔ حضرت علی فرماتے ہیں حضور کا حکم تھا، میں انکار کیسے کر سکتا تھا؟ تو دو صحابہ کے کندھے پہ حضرت علی نے ہاتھ رکھا اور فرماتے ہیں میں زمین نظر نہیں آ رہی تھی، میرے پیر جو تھے کھینچے جا رہے تھے لکیر کی طرح، میں رکھ نہیں سکتا تھا پاؤں۔ حضور کے سامنے فرمایا ادھر میں نہیں، اور قریب ہو جاؤ۔ قریب ہوئے، آپ نے لعاب دہن لے کے اس کی آنکھوں پہ ڈالا، اللہم شفے ہو، کہ اللہ میں علی کو شفا دے۔ حضرت علی فرماتے ہیں بس ہاتھ لگانے کی دیر تھی، لعاب لگنے کی دیر تھی، ایک سیکنڈ میں نہ درد نہ تکلیف نہ پریشانی، اور پھر میری ان آنکھوں میں پھر مرنے تک درد نہیں ہوا۔ حضور کا ہاتھ لگ گیا، حضور نے فرمایا کہ یہاں ایک قلعہ بچ گیا ہے، قلعہ کموس، میں چاہتا ہوں کہ یہ پرچم لے کے تم اس کا مقابلہ کرو، وہ بہت بڑا ہی شہرت والا لڑاکا ہے، اس کا نام مرحب ہے۔ حضرت علی کہا ٹھیک ہے، حضرت ٹھیک ہے، میں اس کا مقابلہ کروں گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ جب گئے تو مرحب نکلا، بڑا لباس پہنا ہوا، لوہے کی خود سے سر سے لے کر پاؤں تک بھرا ہوا، اور بڑے شان سے کہہ رہا تھا کہ میں جو ہوں علمت خیبر انی مرحب، پورا خیبر جانتا ہے کہ مرحب میں ہوں، تم بچے میری مقابلے پہ لڑائی کے لیے آ گئے ہو۔ حضرت علی نے فرمایا کہ تمہیں بھی پتہ نہیں ہے کہ سمتنی امی حیدرہ، میری ماں نے بھی میرا نام حیدر رکھا تھا، آج مقابلے میں پتہ چلے گا کہ بہادر کون ہے۔ اس کو تو ناز سر ہے کہ میرے سر پہ خود ہے لوہے کی، حضرت علی نے جو تلوار ماری ہے وہ خود کاٹتی ہوئی سر بھی کاٹ گئی، وہ گر گیا، ختم ہو گیا، جب سر کٹ گیا ابا کی کیا رہا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ وہ دروازہ قلعہ کموس کا جو ہم 40 آدمی نہیں ہلا سکے، حضرت علی نے اکیلا اس کو پکڑا، اٹھایا، کھول دیا، قلعہ کموس فتح ہو گیا۔ تو یہ شان بھی شجاعت کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیب ہوا۔ زندگی باقی تو انشاءاللہ بات باقی۔